الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصلي عليه. پیارے ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم، اس کی رحمت اور شکر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو خیر و عافیت سے رکھے. آج کی ویڈیو میں ہم رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں آپ کے لیے ایک ایسا امر لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ صرف یہ ایک عمل کرنے سے انشاءاللہ 10 بڑے فائدے حاصل ہوں گے. پیارے سامعین، آج کا عمل بتانے سے پہلے ہم مختصراً آپ کی خدمت میں رمضان المبارک کی اہمیت و فضیلت پر روشنی ڈالتے ہیں. امام حاکم نے المستدرک للحاکم میں لکھا ہے، حضرت سیدنا قحط بن اجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے محبوب سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منبر کے قریب آ جاؤ. چنانچہ ہم وہاں حاضر ہو گئے. جب آپ نے پہلے زینہ پر قدم رکھا تو فرمایا آمین، اور جب دوسرے زینہ پر قدم رکھا فرمایا آمین، اور جب تیسرے زینہ پر قدم رکھا تو فرمایا آمین. جب آپ نے منبر سے نزول فرمایا تو ہم نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج ہم نے آپ سے وہ بات سنی ہے جو پہلے کبھی نہیں سنی. ارشاد فرمایا، جبریل امین میرے سامنے حاضر ہوئے اور کہا کہ جس نے رمضان کا مہینہ پایا پھر اس کی مغفرت نہ ہوئی وہ رحمت سے محروم ہو. تو میں نے کہا آمین. جب میں نے دوسرے زینہ پر قدم رکھا تو جبریل امین نے کہا کہ جس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہو اور وہ آپ پر درود پاک نہ پڑھے تو وہ بھی رحمت سے محروم ہو گیا. میں نے کہا آمین. پھر جب میں نے تیسرے زینہ پر قدم رکھا تو جبریل امین نے کہا جس کے پاس اس کے والدین یا ان میں سے ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے اور انہوں نے اسے جنت میں داخل نہ کرایا تو وہ رحمت سے محروم ہو گیا. تو میں نے کہا آمین. پیارے سامعین و ناظرین، اگر کوئی چاہتا ہے کہ اسے اچھا کاروبار مل جائے، یا اس کے پاس پہلے سے کاروبار ہے یا نوکری ہے اور چاہتا ہے کہ اس میں ترقی ہو جائے، کوئی بیمار ہے تو لا علاج بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے، کسی کی شادی نہیں ہو رہی تو شادی ہو جائے، یا رہنے کے لیے اپنا ذاتی مکان نہیں ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اسے اپنا مکان مل جائے، مستجاب الدعوات بننے کے لیے گھریلو گھر کی جتنی پریشانیاں الجھنے ہیں ان کا خاتمہ کرنے کے لیے، یا مکہ پاک اور مدینہ شریف کی زیارت کے لیے، الغرض ہر جائز مقصد کے لیے رمضان المبارک کی مقبول ترین ساعتوں میں اس وظیفے کو ہر پل ہر سانس دن رات کثرت سے پڑھیں اور کمال دیکھیں. وہ وظیفہ کون سا ہے؟ وظیفہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء والاموات. یہ وظیفہ آپ نے رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں صبح و شام کثرت سے پڑھے، انشاءاللہ آپ کو بے شمار اس کی برکتیں اور فضیلتیں حاصل ہوں گی. امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اسے دبا لیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے. اس ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دلی نیک جائز حاجات کو پورا فرمائے اور ہمیں 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک کی تلاوت کرنے اور ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.